الحمد للہ وحدہ لا شریک لہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. اس وقت ترکی میں سوغت بازار جہاں پہ ارطغرل غازی کی قبر ہے میں وہاں پر آیا ہوں، اور بطور خاص اس شخص کی قبر پر فاتحہ بھی پڑھی ہے، سلام بھی پیش کیا ہے، ان کے لیے کی اولاد کے لیے دعائیں بھی کی ہیں، اور دنیا بھر کے اسلام ممالک کے لیے دعائیں کی ہیں. اللہ تعالیٰ دوبارہ خلافت کو زندہ فرما دے، اللہ تعالیٰ کے سنائے ان کا نام کو قبول فرمائے. یہ اس وقت ارطغرل غازی کی قبر ہے، اور آپ اس کو دیکھیں، قبر کے اس طرف تقریباً 12 ممالک کی مٹی میں رکھی ہے، اور اس طرف بھی تقریباً 11 ممالک 23 ممالک کی مٹی رکھ کے اوپر ہر ملک کا نام لکھا ہوا ہے، کئی ممالک کے یہاں پرچم ہیں. اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم اور شکر ہے کہ اللہ پاک نے ان حضرات کے آنے کی اور دیکھنے کی توفیق عطا فرمائی. دیکھیے، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں یہ ارطغرل غازی رحمہ اللہ کی قبر ہے، اور یہ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کھڑکی ہے، اور کھڑکی کے اوپر آپ تحریر لکھی ہوئی آپ پڑھیں کہ یونانیوں نے 1921 میں آ کر قبر پہ گولیاں ماری تھیں. یہ گولیوں کے نشانات آپ بالکل واضح آپ دیکھ رہے ہیں. اسی طرح یہ اس طرف دیکھیں، یہ کھڑکی ہے، اور یہاں پر بھی گولیوں کے بہت واضح نشان آ رہے ہیں. تو آپ اس سے ذرا اندازہ کریں، میرا مقصد صرف آپ کو بتانے کا یہ ہے کہ یہ مرد قلندر اور یہ بڑے بڑے نامور خلفاء جن کے ساتھ ہم محبت کرتے ہیں، کفر کو ان سے کتنی تکلیف ہے کہ موت کے بعد ان کی قبروں پر بھی آ کر انہیں گولیوں کی بچھا دی ہے. تو ان حضرات کی قبور پر آنے کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کوئی قبور کا سجدہ ہے یا قبور کا طواف ہے یا کوئی اور چیزیں. مقصد یہ ہے کہ آدمی آتا ہے، فاتحہ پڑھتا ہے، سلام کرتا ہے، دعا کرتا ہے ان کے لیے، اور ان کو دیکھ کر آدمی کے اندر خلافت کی ایک تحریک پیدا ہوتی ہے، جذبہ بیدار ہوتا ہے کہ یا اللہ جس طرح لوگوں نے کام کیا تھا اور ایک دین بر اعظم میں خلافت کا نظام قائم کیا، اسلام کا نافذ کیا، نظام نافذ کیا، اے اللہ تو ہمیں بھی توفیق عطا فرما کہ ہم اسلام کے نشأت ثانیہ کے لیے بھرپور کردار ادا کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. No, because at the moment I go there.